अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सब दोस्तों को मर्जा खेल टीवी में खुश आमदेद। वीडियो देखने वाले को चाहिए कि लाजमी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरों के साथ शेयर भी करें। आज हम पढ़ाएंगे सूरतुल बुरूज। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाव सीन जबर वस, सीन जबर सा, मीम अलिफ मद जबर मा, हमजा जेर ई, वस्समाई, जाल अलिफ जबर जा, ता लाम जेर तिल, बा पेश बो, रा वो पेश रू, जीम जेर जी, ज़ातिल बुरूज। आगे आयात आया वस्समाई ज़ातिल बुरूज। वाव लाम ज़बर वल, या वाव ज़बर यौ, मीम लाम ज़ेर मिल, वल यौमिल, मीम वाव ज़बर मौ, मीम वाव ज़बर मौ, आइन वाव पेश ऊ, दाल ज़ेर दी, मौऊद। आगे आयात आया वल यौमिल मौऊद। वाव ज़बर वा, शीन अलिफ ज़बर शा, हा ज़ेर है, दाल वाव ज़ेर देऊं, वशाहिदूं। वाव ज़बर वा, मीम शीन ज़बर मश, हा वाव पेश हू, दाल दो ज़ेर दिन, व मशहूदिन। आगे आयात आया वशाहिदूं व मशहूद। क़ाफ पेश को, ता ज़ेर ती, लाम ज़बर ला, कुतिला, हमजा साद ज़बर अस, हा कड़ा ज़बर हा, बा लाम पेश बुल, अस्हाबुल, हमजा खा पेश उख, दाल वो पेश दू, दाल ज़ेर दे, उखदूद। आगे आयात आया कुतिला अस्हाबुल उखदूद। हमजा नून ज़बर अन, नून अलिफ ज़बर ना, रा ज़ेर रे, अन्नारे, जाल अलिफ ज़बर ज़ा, ता लाम ज़ेर तिल, वाव ज़बर वा, क़ाफ वाव पेश कू, दाल ज़ेर दे, वक़ूद। आगे आयात आया अन्नार ज़ातिल वक़ूद। हमजा जाल ज़ेर इज़, हा मीम पेश हुम, आइन ज़बर आ, लाम या ज़बर लई, हा ज़बर हा, अलैहा, क़ाफ पेश को, आइन वो पेश ऊ, दाल दो पेश दुन, कुऊदुन। आगे आयात आया इज़ हुम अलैहा कुऊद। वाव ज़बर वा, हा मीम पेश हुम, आइन ज़बर आ, लाम मत, लाम कड़ा ज़बर ला, आला, मीम अलिफ ज़बर मा, या फा ज़बर यफ, आइन ज़बर आ, लाम वो पेश लू, नून ज़बर ना, मा यफ़अलून, बा लाम ज़ेर बिल, मीम हमजा पेश मु, मीम ज़ेर मी, नून या ज़ेर नी, नून ज़बर ना, बिल मुमिनीना, शीन पेश शु, हा वो पेश हू, दाल दो पेश दुन, शुहूदुन। आगे आयात आया वहुम अला मा यफ़अलून, वहुम अला मा यफ़अलून बिलमुमिनीन शुहूद। वाव ज़बर वा, मीम अलिफ ज़बर मा, नून ज़बर ना, क़ाफ ज़बर क़ा, मीम वो पेश मू, वमा नक़मू, मीम नून ज़ेर मिन, हा मीम पेश हुम मिनहुम, हमजा लाम ज़ेर इल, लाम अलिफ मद ज़बर ला, इल्ला, हमजा या ज़बर आई, या हमजा पेश यु, मीम ज़ेर मी, नून वो पेश नू, इल्ला अन युमिनू, बा लाम ज़ेर बिल, लाम कड़ा ज़बर ला, हा लाम ज़ेर हिल, आइन ज़बर आ, जा या ज़ेर जी, जा लाम ज़ेर ज़िल, जा लाम ज़ेर ज़िल, अज़ीज़िल, हा ज़बर हा, मीम या ज़ेर मी, दाल ज़ेर दे, हमीद। आगे आयात आया वमा नक़मू मिनहुम इल्ला अन युमिनू बिल्लाहिल अज़ीज़िल हमीद। हमजा लाम ज़बर अल, लाम ज़बर ला, दाल या ज़ेर ज़ी, अल्लज़ी, लाम ज़बर ला, हा उल्टा पेश हू, लहू, मीम लाम पेश मुल, काफ सीन पेश कुस, सीन ज़बर सा, मीम का ज़बर मा, वाव का ज़बर वा,
تا لام زیر تا زیر تی ملک السماواتی واو لام زبر ول حمزہ را زبر با زیر دی والارض آگے وقف آیا والارض واو لام زبر ول لام کڑا زبر لا ہا پیش ہو واللہ عین زبر آ لام کڑا زبر لا علا کاب لام پیش کل لام زیر لی کلی شین یا زبر شی حمزہ دو زیر ان شی ان شین زبر شاہ ہا یا زیر ہی دال دو پیش دن شہیدن آگے آیات آیا الذی لہو ملک السماوات والارض واللہ علی کل شیء شہید حمزہ نون زیر ان نون لام زبر نل لام زبر لا دال یا زیر زی نون زبر نا ان الذین فا زبر فا تا زبر تا نون لام پیش نل میم حمزہ پیش مو میم زیر می نون یا زیر نی نون زبر نا فتن المؤمنین واو لام زبر ول میم حمزہ پیش مو میم زیر می نون کا زبر نا تا زیر تی والمؤمنات سا میم پیش سم میم زبر ما ثم لام میم زبر لم یا زبر یا تا او پیش تو با او پیش بو لم یتوبو فا زبر فا لام زبر لا ہا میم پیش ہم فلہم عین زبر آ ذال الف زبر ذا با پیش بو عذاب جیم زبر جا ہا نون زبر ہن نون زبر نا میم زبر ما جہنم واو زبر وا لام زبر لا ہا میم پیش ہم ولہم عین زبر آ ذال الف زبر ذا با لام پیش بل عذاب ہا زبر ہا را یا زیر ری قاب زیر قی حریقی آگے آیات آیا ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جہنم ولهم عذاب الحریق حمزہ نون زیر ان نون لام زبر نل لام زبر لا ذال یا زیر زی نون زبر نا ان الذین حمزہ بقڑا زبر میم زبر ما نون واو پیش نو آمنو واو زبر وا عین زبر آ میم زیر می لام صاد پیش لس صاد کڑا زبر صا لام زیر لی ہا کڑا زبر ہا تا زیر تی وعملوا الصالحات لام زبر لا ہا میم پیش ہم لہم جیم نون زبر جن نون کڑا زبر نا تا دو پیش تن جناتن تا جیم زبر تج را یا زیر ری تجری میم نون زیر من تا ہا زبر تہ تا زیر تی ہا لام زبر حل حمزہ نون زبر ان ہا کڑا زبر ہا را پیش رو تحت حل انہار رو ذال کڑا زبر ذا لام زیر لی کاب لام زبر کل ذالکل فاو زبر فو زا لام پیش ذل ذالک الفوز کاف زبر کا با یا زیر بی را پیش رو کبیرو آگے آیات آیا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجری من تحتها الانہار ذالک الفوز الکبیر حمزہ نون زیر ان نون زبر نا با طا زبر بط شین زبر شا ان بطش را با زبر رب را با زبر رب با زیر بی کاف زبر کا رب کا لام زبر لا شین زبر شا دال یا زیر دی دال دو پیش دن لشدیدن آگے آیات آیا ان بطش ربک لشدید حمزہ نون زیر ان نون زبر نا ہا الٹا پیش ہو انہو ہا پیش ہو واو زبر وا ہوا یا با پیش یب دال زیر دی حمزہ پیش او یب دی او واو زبر وا یا پیش یو عین یا زیر عی دال پیش دو و یعیدو آگے آیات آیا انہو ہوا یبدئ و یعید واو زبر وا ہا پیش ہو واو لام زبر ول غین زبر غا
فا و پیش فو را لام پیش رل وهو الغفور واو زبر وا دال و پیش دو دال پیش دو ودود آگے آیات آیا وهو الغفور الودود ذال لام پیش ذل عین را زبر عر شین لام زیر شل میم زبر ما جیم یا زیر جی دال پیش دو ذو العرش المجید آگے آیات آیا ذو العرش المجید فا عین زبر فا عین الف زبر ع فعا لام پیش لل فعال لام زیر لی میم الف زبر ما لما یا پیش یو را یا زیر ری دال پیش دو یریدو آگے آیات آیا فعال لما یرید ہا لام زبر حل حمزہ زبر آ تا کڑ زبر تا کاف زبر کا حل اتاکا حا زبر حا دال یا زیر دی سا لام پیش سل حدیثل جیم پیش جو نون و پیش نو دال زیر دی جنودی آگے آیات آیا حل اتاک حدیث الجنود فارا زیر فر عین واو زبر عو نون زبر نا فرعون واو زبر وا سا زبر سا میم و پیش مو دال زبر دا وثمود آگے آیات آیا فرعون وثمود با زبر با لام زیر لل لام زبر لا دال یا زیر زی نون زبر نا بالذین کاف زبر کا فا زبر فا راو پیش رو کفرو فا یا زیر فی تا کاف زبر تک دال یا زیر زی با دو زیر بن تکذیبن بل الذین کفروا فی تکذیب واو لام زبر ول لام کڑ زبر لا ہا پیش ہو واللہ میم واو زیر میو واو زبر وا را الف مد زبر را حمزہ زیر اے ہا میم زیر ہم من ورائہم میم پیش مو ہا یا زیر حی تا دو پیش تن محیطن آگے آیات آیا واللہ من ورائہم محیط با لام زبر بل ہا پیش ہو واو زبر وا بل ہوا قاف را پیش قر حمزہ کڑا زبر نون میم پیش نم قرآنم میم زبر ما جیم یا زیر جی دال دو پیش دن مجیدن آگے آیات آیا بل هو قرآن مجید فا یا زیر فی لام واو زبر لو ہا میم زیر حم فی لوحم میم حا زبر مح فا واو پیش فو ضا دو زیر ذن محفوظ آگے آیات آیا فی لوح محفوظ بسم اللہ الرحمن الرحیم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن
الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. صدق الله العظیم. वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया. हम अपने वीडियो में आयात पढ़ाते हैं, इसलिए दूसरे आयात के साथ हम उसको नहीं मिलाते हैं. तो बाज़ हुरूफ जो है ना दूसरे आयात के साथ मिलाना होता है, लेकिन हम नहीं मिलाते ताकि कि सीखने वाले को आसानी हो, वो आयात सीखे. मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फ़ायदा हो, मुझे और तुम लोगों को भी फ़ायदा हो कि अल्लाह हमको अजर इसका दे. सब्सक्राइब करें और दूसरों के साथ शेयर करें और दूसरों को दावत भी दे कि ताकि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें. जिसको कुरान में कुछ गलती हो उसका भी अज़ाला हो जाए और हमारा भी कोई गलती हो तो हमको कमेंट्स में लाजिमी लिख के कि हम अपने गलती को भी सुधार सकें. मास्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.